آپ نے میرے تین درم دینے ہیں، آپ نے میرے تین درم دینے ہیں۔ صاحب نے کہا بالکل دینے ہیں۔ ذرا یاد دلا دو، ذرا یاد دلا دو، کیا رسول اللہ ایک شاعر آیا تھا آپ سے مانگنے، آپ کے پاس کوئی نہیں، صاحب نے مجھے فرمایا تھا تو دے دے، میں بعد میں تمہیں دے دوں گا۔ کہاں یاد آیا؟ فضل بن عباس کیسا کا بیٹا، یہ قرضہ تیرے دل میں ہے، تو ادا کرے گا۔ یہ میرے نبی کی اپنی امت سے آخری ملاقات کی آخری آخری دفعہ نبی سے جاتی ہو چکی۔ حق فلسی نبی حق فلسی کر سکتا ہے، ظلم نبی ظلم کر سکتا ہے، معصوم قاسم سے مقام طے کرنے والا، اللہ کے خزانوں کی چابی لینے والا، وغیرہ کا بدلہ لے لو، آئین لے لو، یہاں لے لو، آگے نہیں دے سکتا، میں دے لوں گا، آپ دے لو گے، اللہ کے جواب دے سکو گے، جہنم کی آگ نکل سکو گے، اللہ کے نبی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال سکو گے۔ ہے ہمت، ہے حوصلہ، کر گزرو نہیں تو واپس آؤ، واپس آؤ تو رسول کی چھاؤں میں آؤ، اس کی رحمت کی چھاؤں میں آؤ۔ تمہارے لیے بہت رویا ہے، بہت رویا ہے، بہت رویا ہے۔ کسی نبی کی ہاتھ سے پوچھنے کے لیے جبرائیل نہیں آیا، تمہارے نبی کی ہاتھ سے پوچھنے کے لیے جبرائیل نہیں آیا ہے، اور بار بار آیا ہے، اور کئی دفعہ آیا ہے۔ تم تو امت ہو، میں تو امت ہوں، میں تو اس کی کافروں پہ شفقت نہ بتاؤں، کافروں پہ شفقت نہ بتاؤں، اور اس کا میدان گرم ہے۔ محبوب چچا حمزہ شہید ہو چکے ہیں، اور شکست ہو چکی ہے، تو کچھ بکھر گئے، کچھ شہید ہو گئے، کچھ نا امید ہو گئے، کچھ مدینے کو نکل گئے ہیں، اور آواز کر کے اللہ کا نبی شہید ہو گیا، اور کچھ جان نثار ایک نئی تاریخ لکھ رہے ہیں۔ آزم کی، بصالت کی، شجاعت کی، رسولت کی، قربانی کی، فنائیت کی، ابنائیت کی، محبوبیت کی ایک داستان لکھی جا رہی ہے۔ کہ اوہ پہاڑ بھی رویا، آسمان بھی رویا، زمین بھی روئی، ہوا بھی روئی، اللہ کے نبی کو گھیرے ملے ہوئے ابو بکر میں، عمر میں، علی میں، سعد بن ابی وقاص میں، ابو عبیدہ بن جراح میں، اور سہل بن حنیف میں، اور ابو دجانہ میں، اور سعد بن معاذ میں، اور سعد بن عبادہ میں، اور قتادہ میں، نعمان میں، آپ کو گھیرے میں لیا ہوا ہے۔ چاروں طرف سے، اور زبیر بن عوام میں، اور طلحہ بن عبید اللہ میں، یہ چند جان نثار ہیں، شمع کے پروانے جو سیسا پلائی دیوار ہے، سیرے کے آگے کھڑے ہیں۔ حضرت طلحہ اپنے ہاتھوں سے تیر روکے رہے، جو تیر آتا آگے ہاتھ، آگے ہاتھ، آگے ہاتھ، یہاں تک کہ یہ سارا ہاتھ ہمیشہ کے لیے بیکار ہو گیا، ساری زندگی کے لیے بیکار ہو گیا، ساری زندگی کے لیے بیکار ہو گیا۔ ہاں قتادہ آگے آئے اور آقا کا سینہ سپر ہوئے، ایک تیر آیا اور قتادہ کی آنکھ کے پار ہو گیا، اور آنکھ سیمہ سیمہ ہو گئی۔ جب اللہ کے نبی کی طرف مڑ کے دیکھا تو سارا چہرہ غمگین اور آنکھ میں تیر اللہ کے نبی کی ہچکی لگی، اور اے میرے رب، قتادہ کی آنکھ میرے نبی کی حفاظت میں ضائع ہوئی ہے۔ آپ نے تیر کھینچا، اس میں سے سیمہ نکالا، اس کو ہتھیلی پہ رکھا، اس سیمے کو آنکھ میں رکھا، اس پر اپنے انگلیوں کو رکھا۔ اے اللہ، یہ آنکھ جو میرے نبی کی حفاظت میں ضائع ہوئی ہے، اس کو دوسری سے حسین بنا دے۔ اور یوں ہاتھ ہلایا تو یہ آنکھ اس سے زیادہ خوبصورت ہو چکے تھے۔ ایک نئی تاریخ لکھی جا رہی ہے، ایک نئی تاریخ لکھی جا رہی ہے۔ قریب نہیں آ سکے تو پھر کیا کیا، پھر کیا ہوا؟ عتبہ بن ابی وقاص اس نے زور سے پتھر مارا، زور سے، وہ پتھر صحابہ روح سے رہ گئے۔ اور میرے رب نے تمہیں بتانا تھا کہ تمہارا نبی کیسا شفیق ہے، سیدھا یہاں آ کے یوں، اور تمہارا نبی ایسے سیدھا گرا یوں۔ پیچھے ایک کھڈا تھا، اس کا کنارا تھا، وہ کنارا کھڈا، کھڈے کا یہ گردن میں لگا، بعد بے ہوش ہو گئے، دانت ٹوٹے پڑے، خون بہ رہا ہے، صحابہ کی ہچکی میں ہے، اور آپ کو تھوڑی دیر میں ہوش آتا ہے کہ یہ سارے ہتھیار تیار ہو چکے ہیں، ان کے لیے میں دعا کرتا ہوں۔ ہاتھ آتے ہیں اور امید ہے کہ اب قریش بناؤ،
مکی لشکر بنا اور ادھر کیا ہوا دوارا نبی کہہ رہا ہے اللہم اغفر لقومی فإنهم لا يعلمون یا اللہ میری قوم کو معاف کر دے انہیں میرا پتا کوئی نہیں ہے انہیں پتا ہوتا تو مجھے ساتھ یہ حال نہ کرتے جو جان کے دشمنوں کے لیے اتنا ظرف رکھتا ہو اتنی وسعت رکھتا ہو ہم امت بن کر ایک دوسرے کے گلے کاٹے ہم زمینوں پہ مرنے مارنے پہ آئیں ہم بوٹوں پہ مرنے مارنے پہ آئیں ہم اپنی کلگی کو اونچا کرنے کے لیے مرنے مارنے پر آئیں کیا اللہ سو گیا ہے کیا قیامت نہیں آئے گی کیا اللہ کا رسول کا سامنا نہیں ہوگا کیا جہنم ٹھنڈی ہو گئی ہے یا جنت سستی ہو گئی ہے یا جنت کی قیمت پاکستانی روپے بن گئی ہے کچھ تو مجھے بتاؤ کیا مجھے دیوانہ کرو یا اپنا طرز زندگی بدلو یہ اللہ کے رسول کا پیغام ہے امت بنو امت بنو کافر کے لیے بد دعا نہ کر سکا یا اللہ انہیں معاف کر دے یا اللہ انہیں معاف کر دے انہیں میرا پتا کوئی نہیں ہے میرے بھائیو میرے بھائیو میرے بھائیو اللہ کے رسول کے آگے جھکو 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 یہی تبلیغ کا پیغام ہے نہ یہ کوئی فلسفہ ہے نہ یہ کوئی جماعت ہے نہ یہ کوئی تحریک ہے یہ تو کلمے کی محنت ہے ہر مسلمان ایک طرف کہتا ہے لا الہ الا اللہ دوسری طرف کہتا ہے محمد رسول اللہ تو اللہ کے سامنے جھکو محمدی سلوک اپناؤ محمدی سانچے میں ڈھلو اور ہر امتی کہتا ہے لا نبی بعد ہو میرے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں میرا نبی آخری نبی ہے آپ کے بعد کوئی نہیں ہے تو آپ کا پیغام آپ کی خوبصورت زندگی لے کر پھر جاؤ پھر جاؤ پھر جاؤ پھرو پھرو جہاں زندگی کی شام ہو مٹی کی چادر اوڑ کے سو جانا قیامت کے دن نبیوں کی طرح اٹھائے جاؤ گے نبیوں کی طرح اٹھائے جاؤ گے آج بازار مندا ہے ہاں خریدار دنیا پہ ٹوٹا ہوا ہے آج دین کا خریدار کوئی نہیں ہے تم اس دور میں خریدار بنو اللہ کی قسم قیامت کے دن تمہاری ایسی شان ہوگی کہ تمہارا نور بھی نبیوں کے نور کی طرح ہوگا اللہ کے آگے جھکو اللہ کے محبوب کی پاک زندگی اپناؤ تمہارا نبی رو رہا ہے جبریل آتا ہے یا رسول اللہ آپ کیوں رو رہے ہیں آپ کیوں رو رہے ہیں ہم میری امت کا غم نہیں رو رہا ہے جبریل واپس ہو جاتا ہے اللہ کا پیغام آتا ہے اچھا نہ رو میں تیری امت کے بارے میں تجھے خوش کر دوں گا تجھے راضی کر دوں گا تو نہ رو میں تجھے راضی کروں گا یہ رونا صحابہ کے لیے نہیں تھا وہ تو سب جنتی ہیں وہ تو سب جنتی ہیں جو کلن وعد اللہ الحسنا اے میرے نبی تیرے تمام صحابہ کے لیے جنت کا وعدہ تو اب رونا کس لیے آج کے لیے میرے لیے پچھلوں کے لیے بعد میں آنے والوں کے لیے کہ جنہوں نے زندگی کے سر اپنے بنانے تھے اپنے ڈگر پہ چلنا تھا میرے بھائیوں مسلوں کی دوڑ لگاؤ مسلوں کی دوڑ لگاؤ یہ اللہ کے گھر ہیں ان میں آ کے پڑ جاؤ چٹائیوں پہ پڑ جاؤ اپنے ماتھوں کو سجاؤ میں نماز کے سجدوں کے ساتھ اپنی آنکھوں کو سجاؤ نماز کے آنکھوں کے ساتھ اپنی زبان کو سجاؤ اور ان کی تلاوت کے ساتھ اپنی آنکھوں میں سرما اپنی آنکھوں میں سرما لگاؤ حیا کا اپنے ہاتھوں کو زیور پہناؤ عدل کا انصاف کا اپنے پاؤں میں توازن کی چادر اپنی زبان میں میٹھا بول رہا آپ کے اندھیروں میں سب کے اللہ کو منا ایک ہو دل میں اٹھتی ہے درد ایئر میں ہوتا ہے امراض اٹھ رہے ہیں جب سارا عالم سوتا ہے لوگ ناچ گانے میں تو آ جا مسلے پر لوگ چوری کے بارے میں تو آ جا مسلے پر تیرا ایک آنسو تحت کرا کر زمین کو ٹھنڈا کرے گا تیری ایک ہائے اللہ کے